7वें दिन का सूरज डूबते डूबते 6वें दिन का सूरज नमोदार हुआ। दोपहर का वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर की नमाज के लिए मस्जिद नबी में आए। मस्जिद नबी में आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर पर बैठ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत देखकर तमाम सहाबा जिस तरह चिमट जाते हैं, उस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पूरे के पूरे चिमट गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने अल्लाह की हम्द बयान की और 4 बातों की वसीयत की। सबसे पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, यहूद और नसारा पर अल्लाह ताला की लानत हो, क्योंकि उन्होंने अपनी अंबिया की कब्रों को सजदागाह बना लिया है, और फरमा मेरी कब्र पे तुम सजदा कभी नहीं करना। दूसरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कही, नसीहत है, ये 3 पॉइंट्स में याद रखिए, नबी के अलावा कोई दूसरा नहीं बोल सकता है बात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेंबर पर बैठे और तमाम सहाबा जितने सामने, तमाम से कहा, मेरे सहाबा, अगर मैंने अपनी जिंदगी में तुम में किसी की पीठ पर अगर कोड़ा मारा है, आज मोहम्मद की पीठ तुम्हारे सामने हाजिर है, कोड़ा मार के बदला ले लेना। ये है नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, अगर मैंने तुम में से किसी की पीठ पर कोड़ा मारा है तो आज मोहम्मद की पीठ हाजिर है, मार कर बदला ले लेना। लेकिन मजाल ना थी कोई सहाबी उठ सका। अंदाजा लगाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में भी अल्लाह के नबी ने किसी को तकलीफ नहीं दी है। दूसरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, मेरे सहाबा, अगर मैंने अपनी जिंदगी में तुम में से किसी की बेआबरूई की है, किसी की बेइज्जती की है, आज मोहम्मद की इज्जत हाजिर है, मुझे बेआबरू कर देना। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबान से क्या निकल जाता हमारे, किसके लिए, किसकी बेइज्जती करने के लिए। शादियों में गए, उसकी बेइज्जती कर दिए, खाना वैसा था, साड़ी वैसी पहन के आई, बुर्का वैसा पहन के आई, कपड़े ऐसा पहन के आ, स्टेज देखो कैसा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर किसी की बेइज्जती हुई मुझसे तो मुझे बेइज्जत कर दो। तीसरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही, ए मेरे साहब, मैं तुम्हें किसी का कुछ अगर पैसा बाकी हूं तो आज ले लेना। एक साहबी ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे 3 दिरहम बाकी है। हजरत फजल सामने बैठे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फजल 3 दिरहम इन्हें अदा कर दो। हजरत फजल ने 3 दिरहम उन्हें अदा कर दी। जिंदगी का अपना जायजा लीजिए, मतलब कर्जों में कहां जिंदगी अटके हुई है, फंसे हुए हैं कर्जों में आज लोग। क्रेडिट कार्ड जेब में रखना बहुत बड़ा शान की बात समझ रहे हैं, और क्रेडिट कार्ड से रिलायंस मार्केट से तरकारी खरीद के ला रहे हैं, आलू भिंडी खरीद के ला रहे हैं, बच्चों का दूध खरीद के ला रहे हैं, और आप उसके ऊपर सूद भर रहे हैं। जेब में पैसे रखते हुए उधार चीज आप जो है सो सूद की लेते हुए बच्चों को, बीवियों को खिलाना चाह रहे। कर्जों में जिंदगी। बहन की शादी करना है, कर्जे ले लिए, भाई की शादी करना है, कर्जे लेते चले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर किसी को तुम में से शहीद भी हो गए तुम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कर्ज को छोड़कर एक शहीद के सारे गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, मगर कर्ज माफ नहीं होता जब तक कि कर्ज अदा ना हो जाए या कोई उसका बेड़ा ना उठा ले। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कर्जदार की नमाज जनाजा मैं नहीं पढ़ाऊंगा, तुम पढ़ा लेना। सहाबा से कहा। जायजा लीजिए, लोग बोल रहे हैं भाई कर्जा लेने की नौबत पड़ गई, जिंदगी परेशान है, बीवी का सोना रखे हुआ है, बेच देना सोच रहा हूं। कहते अभी तुम सोचने में थे, सोचने में है। याद रखिए, जेब में जो पैसा होता वही माल नहीं होता, जेब में जो कैश है वो भी माल है, घर में जो सोना है वो सोने की शक्ल में माल है, जाती जमीन है तो वो मट्टी की समल में माल है आपके पास। बेच के पहले कर्ज अदा करिए। एक साहब बोले, साहब मैं जो सो जकात रख निकालने का मेरे पास सोना है, मगर कर्जा भी बाकी हूं, क्या करूं, जकात दियो ना खुद यूं कहते। मैला जकात तुम बाद में दी दो, पहले वो सोना बेच के कर्जा अदा करो, सोना बचेगा तो जकात दियो। सोने के ऊपर बैठे हुए और बोल रहे हैं कि कर्जा अदा करने पैसे नहीं, सोना भी अल्लाह ताला माल दिया। कुरान में क्या फरमाया अल्लाह ताला, ये जो सोना जो तुम जमा करते हो जहन्नम की आग पे तपाया जाएगा और तुम्हारे पहलुओं पे उससे सेका जाएगा। क्या समझ रहा है? सोना चांदी हर चीज दौलत में शुमार होती। गाड़ी है आपका 50,000 की, माल है, बेच के कर्जे अदा करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं तुम में से किसी का माल बाकी हूं तो ले लेना। कहा 3 दिरहम। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से कहा, एक शख्स को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इख्तियार दिया था, बड़ी प्यारी हदीस है। एक शख्स को अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया था कि वो दुनिया की शान और शौकत हासिल कर ले या अल्लाह ताला के पास जो है उसको हासिल कर ले, लेकिन उस शख्स ने अल्लाह के पास जो है उसको हासिल करने की कोशिश की। ये बात जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु सामने बैठे बैठे रोने लगे और रोते रोते कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप के साथ हम आप पर कुर्बान।
پیچھے سے صحابہ نے کہا یہ بوڑھے کو کیا ہو گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسرے شخص کے بارے میں کہہ رہے ہیں اور یہ شخص کہتا ہے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ماں باپ کے ساتھ قربان. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بعد میں کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو شخص کا تذکرہ کیا وہ خود نبی نے اپنے آپ کا تذکرہ کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے تمام شان و شوکت کو چھوڑ کر اللہ کے پاس جو خزانے، اللہ کے پاس جو نعمتیں اس کو ترجیح دی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مال کے معاملے میں، پیسے کے معاملے میں اور رفاقت کے معاملے میں، میرا ساتھ دینے میں، دنیا میں اگر مجھ پر کسی کا احسان ہے ابو بکر وہ احسان تیرا مجھ پر ہے. اور فرمایا ابو بکر میں اگر اللہ کے بعد کسی کو دوست بناتا تو ابو بکر تجھے دوست بناتا، لیکن ایمان کی دوستی تیرے اور میرے لیے کافی ہے بس. یہاں تک کہ اللہ کے نبی خطبہ ختم ہوا، سر پہ پٹی بندھی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر چلے گئے. زندگی کا چوتھے دن کا سورج نمودار ہوا. ظہر کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، عصر کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی، اور زندگی کی آخری نماز کی امامت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی وہ مغرب کی نماز تھی اپنی زندگی کے آخری چوتھے دن. یعنی زندگی کے مزید 17 جو نمازیں تھی، 17 نمازوں کی امامت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری میں ابو بکر صدیق نے 17 نمازوں کی امامت کی. اور یہ مغرب کی نماز کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے حجرے میں گئے، مسجد کے بازو جو تھا، عشاء کی نماز کا وقت ہوا، مؤذن نے اذان دے دی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے اٹھنا چاہے، تکلیف میں اتنی شدت ہو گئی کہ غشی کھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گر گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ٹھنڈا پانی ڈالا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے کہا کہ عائشہ لوگوں نے نماز پڑھ لی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی نہیں پڑھی، آپ کے انتظار میں، آپ اٹھنا چاہتے نماز کو جانے کے لیے لیکن غشی کھا کر گر جاتے. پھر آپ کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالا جاتا، آپ کو جب ہوش آتا تو پوچھتے کیا لوگوں نے عشاء کی نماز پڑھ لی؟ کہا جاتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، آپ کے انتظار میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ اب آپ میں مسجد کے اندر جا کے امامت کرنے کی اتنی طاقت نہیں ہے، لوگوں کو تاخیر ہو رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجرے سے پردہ ہٹایا اور انگلی سے اشارہ کر کہا ابو بکر آج سے تم امامت کا مصلی سنبھال لینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حاضری میں ابو بکر صدیق نے امامت کے مصلی کو سنبھالا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں 17 نمازوں کی امامت کی. کتنے نمازوں کی امامت کی؟ 17 نمازوں کی امامت. زندگی کے چوتھے دن کی رات ڈوبی، زندگی کے آخری تیسرے دن کا سورج نمودار ہوا. دن کٹتے چلے جا رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرا دن بھی گزرا، یہاں تک کہ زندگی کا آخری دوسرے دن کا آغاز ہوا. تو ظہر کی نماز کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت میں تھوڑی سی بحالی آئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد نبی میں آئے. ابو بکر صدیق امامت کر رہے تھے، صحابہ پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کے ساتھ مسجد میں داخلہ لیے. جیسے ابو بکر صدیق کو محسوس ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے، ایڑی کے بل پیچھے ہٹنے لگے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر نماز کو قائم رکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے کہا علی مجھے ابو بکر صدیق کے بائیں جانب بٹھا دینا. ابو بکر صدیق کے لیفٹ سائڈ کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ابو بکر صدیق کی امامت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی. کس مرتبے والے وہ نبی ہوں گے؟ اس لیے علماء کرام کہتے ہیں نبی کے بعد اگر کوئی اعلیٰ شخصیت انسانوں میں ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے. اس لیے کہ نبی کی امامت کی. کون سے نبی کی امامت کی؟ جس نبی نے سارے انبیاء کی امامت کی، اس نبی کی امامت ابو بکر صدیق نے کی. یہاں تک کہ زندگی کے تیسرے دن کی مغرب اور عشاء کا نماز ختم ہوا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی آخری رات کا آغاز ہوا. آخری رات کا آغاز کل بھی ہمارے زندگی میں، ہمارے شہر میں ہوا تھا. کس چراغوں کے ساتھ، کس شرکی الفاظ کے ساتھ، کس دھوم دھڑاکے کے ساتھ ہوا تھا. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری 12 ربیع الاول شروع ہوتا ہے. یہ آئینہ ہے آپ کے لیے، جائزہ ہے آپ کے لیے. آپ مارتے مار کے جائیے، تھوکتے تھوک کے جائیے، لیکن ہمارا کام ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آپ کا آخری ربیع الاول آپ کے سامنے پیش کر دینا. اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ جس تک آپ یہ بات پہنچا سکتے پہنچا دیجئے. آخری ربیع الاول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز چلی، عشاء کی نماز کا وقت ختم ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات چلتی چلی گئی، یہاں تک کہ رات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر میں تکلیف بڑھتی چلی گئی. جب اندھیرا ہو گیا ماں عائشہ رضی اللہ عنہا چراغ جلانے کے لیے جب چراغ کے پاس گئی، تو وہ نبی جو اس قرآن کی روشنی کو دنیا میں پھیلانے کے لیے بھیجے گئے تھے، ان کی زندگی کی آخری رات گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل نہیں ہے اور نہ قرضے ہیں. سبحان اللہ. اور نہ قرضے ہیں. ایسا بھی نہیں ہے کہ تیل بھی نہیں ہے اور قرضوں میں لطف ہے. نہیں، سبحان اللہ. نہ قرضے ہیں نہ تیل ہے.